السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج جو میں عمل آپ بھائی بہنوں کی خدمت میں لے کے آیا ہوں، یہ دشمن پہ حاوی ہونے کا عمل ہے۔ جو دوست کہتے ہیں نا ہمارا کام ہم عمل لکھتے ہیں، نقش وغیرہ لکھتے ہیں یا وظائف کرتے ہیں تو ان سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ملتا۔ ارے یار کیوں نہیں فائدہ ملتا؟ اوریجنل چیز ہو تو فائدہ ملے گا نا۔ جب آپ چیزیں بھی آپ 2 نمبر استعمال کریں گی تو آپ کو کیا فائدہ ملے گا؟ ان دکھی دلوں کے لیے میں یہ عمل لے کے آیا ہوں، جو انشاءاللہ تعالی جس ٹائم آپ کریں گے آپ لوگوں کا کام انشاءاللہ تعالی بن جائے گا۔ یہ عمل جو ہے نا ان بھائی بہنوں کے لیے لے کے آیا ہوں جو دشمن سے ہر ٹائم خوف کھاتے ہیں۔ آج کل دیکھو نا سیدھے سادے آدمی کی ویلیو نہیں ہے۔ جو بندہ سیدھا سادہ ہوگا اس کے اوپر ہر بندہ حاوی ہوتا ہے۔ تو ان کے لیے یہ کمزور آدمیوں کے لیے میں عمل لے کے آیا ہوں، تو انشاءاللہ تعالی جب آپ لوگ کریں گے تو میرے حق میں ضرور دعا کریں گے کہ بھائی نے کوئی عمل بتایا تھا جس سے ہمیں کامیابی ملی ہے۔ اب اس عمل کو جو ہے نا باوضو ہو کر لکھنا ہے، آپ لوگوں نے لکھ کر اچھے طریقے سے سفید پیپر کے اوپر کالا سا مارکر لے لیں اور اس کو اچھی طریقے سے خوشبو وغیرہ یا عطر وغیرہ مل جائے تو صحیح بات ہے، اگر عطر وغیرہ نہ ملے تو اگربتی کا اس کو دھواں دیں۔ دھواں دینے کے بعد جو ہے نا اس کو آپ اچھے طریقے سے فولڈ کر لیں۔ فولڈ کرنے کے بعد آپ لوگوں نے جو ہے نا اس کو چاندی کے تعویذ میں جو ہے نا آپ نے اس کو فولڈ کروا دینا ہے، اس میں مضبوط کروا دینا ہے۔ یہ بنے گا گلے کے لیے۔ جب آپ گلے میں پہنو گے، دشمن کے سامنے جاؤ گے تو جیسے ہی دشمن کی نظر آپ پہ پڑے گی وہ دشمن آپ کا بالکل موم کی طرح بن جائے گا اور آپ سے نظریں بھی نہیں ملا سکے گا۔ آپ انشاءاللہ تعالی اس عمل کو ایک مرتبہ کر کے دیکھیں، کیوں نہیں ہوتا ہے کام یار؟ جب انسان کا ارادہ پختہ ہو جائے نا، یقین کامل سے ہر چیز ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو کام آپ یقین کے ساتھ کریں، باقی رزلٹ دیکھیں گے آپ اپنی آنکھوں کے سامنے سے کہ بھائی کس طریقے سے ہم نے جو کام کیا اس کا رزلٹ مل رہا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی آپ لوگ اس کو یقین کامل کے ساتھ بنائیں، پھر دیکھیں تماشا۔ انشاءاللہ تعالی آپ کا دشمن آپ کا ہی غلام بن کے رہے گا۔ جب بھی جائیں گے آپ باہر تو آپ کا دشمن آپ کو دیکھے گا، وہ آپ سے بات بھی نہیں کر سکے گا۔ باقی اجازت کے لیے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔